मलकुल मौत बीबी मरियम के पास आए और कहने लगे कि मैं आपकी जान कब्ज करने के लिए आया हूं। बीबी मरियम खौफजदा हो गई, रोते हुए कहने लगे कि मेरा बच्चा ईसा शहर से लौट आए। मगर मलकुल मौत ने बीबी मरियम के सीने से अल्लाह के नाम से आगाज करता हूं, जो बेहद मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। वाह बिन मनबह रिवायत करते हैं कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम अपने फर्जंद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को साथ लेकर लबनान के पहाड़ों में गोशा नशीन हो गए, जहां वो दोनों दिन भर रोजा रखते और रातें मुकम्मल तौर पर अल्लाह ताला की इबादत में बसर करते। उनकी ग़िज़ा दरख्तों के पत्ते और फल होते और पीने के लिए बारिश का पानी इस्तेमाल किया जाता। ये कैफियत बरसों तक कायम रही, यहाँ तक कि एक दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पहाड़ से नीचे खुराक की तलाश में तशरीफ ले गए और इसी लम्हे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम जलवागर हुए और कहा, ए रोजादार और इबादत गुजार मरियम, तुम पर अल्लाह ताला की रहमत हो। फरिश्ते की आवाज सुनते ही हजरत मरियम अलैहिस्सलाम खौफ से लरज़ गए क्या और पूछा, तुम कौन हो कि तुम्हें देखकर मेरा दिल संभल नहीं पा रहा। हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं किसी पर नरमी या सख्ती नहीं करता, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म से जान कब्ज करता हूँ। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने इस्तिफसार किया कि तुम यहाँ किस गरज से आए हो, तो फरमाया गया कि अपनी मौत के लिए आमादा हो जाओ, क्योंकि तुम्हारी रूह कब्ज करने का हुक्म दिया गया है। इस पर हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, मेरा बेटा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अभी पहाड़ से वापस नहीं आया, बराए करम उसे आ लेने दो ताकि मैं उसे चंद जरूरी नसीहतें कर सकूं। इस पर हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से किसी किस्म की मोहलत देने का इख्तियार हासिल नहीं। मैं तो अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर एक मामूली मच्छर की जान भी कब्ज नहीं कर सकता। मुझे उसी लम्हे आपकी रूह कब्ज करने का हुक्म दिया गया है और मैं उसी हुक्म की तामील के लिए हाजिर हुआ हूँ। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने आजिज़ी से कहा, अगर मेरे परवरदिगार की यही मर्जी है तो मैं पूरी रज़ा के साथ आमादा हूँ। चुनांचे उसी हालत में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज कर ली गई जब आप लकड़ी के तने से टेक लगाए बैठी थे। इधर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को वापसी में ताख़ीर हो गई और जब रात के वक्त वापस पहुंचे तो देखा कि वालिदा उसी तरह दरख्त के सहारे बैठी है। आपने गुमान किया कि वालिदा आराम फरमा रही है, चुनांचे उनके सामने खड़े होकर कुछ देर इंतजार किया। जब देर तक कोई हरकत महसूस न हुई तो ख्याल आया कि शायद दिन भर भूखी रहने के बायस वालिदा को आराम की जरूरत है। आप करीब जाकर अर्ज करने लगे, ए मेरी माँ, उठिए, रात गहरी हो चुकी है और ये तो इबादत और आहुजारी का वक्त होता है। क्या आज अल्लाह ताला की बंदगी अदा नहीं करनी? फिर आपने ये सोचकर मजीद आवाज न दी कि वालिदा गहरी नींद में होंगी। इसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मेहराब की तरफ मुतवज्जा हो गए। न कुछ खाया न पिया और बराबर ये इंतजार करते रहे कि वालिदा उठेंगी और दोनों मिलकर खाना तनावुल करेंगे, यहाँ तक कि रात का आखिरी पहर भी गुजर गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मेहराब के करीब खड़े रहे यहाँ तक कि सुबह तुलू हो गई। फिर आप अलैहिस्सलाम अपनी वालिदा के चेहरे मुबारक के करीब झुककर बोले, ए माँ, रात गुजर चुकी है और सुबह आ पहुंची है, नमाज का वक्त भी खत्म हो चुका है। ये कहते हुए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ज़ार और कतार रोने लगे और आपका रोना इस कदर दर्दनाक था कि उसे देखकर फरिश्ते भी गमगीन हो गए और पहाड़ों पर भी लरज़ा तारी हो गया। फरिश्ते आसमानों में आहुजारी करने लगे तो अल्लाह ताला ने इनसे फरमाया, तुम क्यों गिरिया कर रहे हो? उन्होंने अर्ज किया, ए हमारे रब, तू सब कुछ बेहतर जानता है कि हमारे आंसू किस सबब से हैं। इसी वक्त अल्लाह ताला की तरफ से वही नाज़िल हुई और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक निदा सुनी कि ए ईसा, अपनी वालिदा के चेहरे से चेहरा हटा लो, तुम्हारी माँ इस दुनिया से पर्दा फरमा चुकी है। अल्लाह ताला तुम्हें असीम अजर अता फरमाएगा और तुम्हें सब्र की दौलत से नवाजेगा। ये सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, अब मेरे दुख सुख में मेरा साथी कौन होगा? मेरी भूख और प्यास में कौन मेरा सहारा बनेगा? इसी लम्हे लुबनान के जंगलों और पहाड़ों से आवाज आई, ए रूहुल्लाह, इस कदर बेकरारी क्यों? क्या तुम अल्लाह ताला के सिवा किसी और को अपना मददगार बनाना चाहते हो? आवाज सुनकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पहाड़ से नीचे उतरे
اور اس بستی کی طرف روانہ ہو گئے جہاں بنی اسرائیل آباد تھے۔ وہاں پہنچ کر آپ علیہ السلام نے فرمایا، السلام علیکم یا بنی اسرائیل۔ تو لوگوں نے حیرت سے پوچھا، تم کون ہو کہ تمہاری آمد سے ہمارے گھروں میں نور پھیل گیا ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں روح اللہ ہوں، اور سفر کے دوران میری والدہ حضرت مریم علیہ السلام کا وصال ہو چکا ہے۔ میں اب سب سے گزارش کرتا ہوں کہ مل کر میری والدہ کو کفن دینے اور دفن کرنے میں میرا ساتھ دے۔ یہ سن کر انہوں نے عرض کیا، اے عیسیٰ، اس پہاڑ پر زہریلے سانپ اور بڑے بڑے بچھو پائے جاتے ہیں۔ ہمارے آباء و اجداد صدیوں سے اس سمت نہیں گئے اور ہمیں وہاں جانے کا شدید خوف ہے۔ بنی اسرائیل کی یہ باتیں سن کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام واپس پہاڑ کی طرف لوٹ آئے۔ جب اوپر پہنچے تو دیکھا کہ دو نہایت حسین اور جمیل نوجوان کھڑے ہیں۔ آپ نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے بھی سلام کا جواب دیا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ان دونوں سے اپنی والدہ کے وصال کا ذکر کیا اور مدد کی درخواست کی۔ ان میں سے ایک نے کہا، میں میکائیل علیہ السلام ہوں اور یہ اسرافیل علیہ السلام ہے۔ پھر کہا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کفن بھیجا گیا ہے اور تمہاری والدہ کو غسل دینے کے لیے جنت کی ہوئیں نازل ہو رہی ہیں۔ اسی دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور حضرت مریم علیہ السلام کی قبر تیار کی۔ پھر حضرت مریم علیہ السلام کو اس میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ میرے حال سے بخوبی واقف ہے۔ اس کے بعد آپ نے بارگاہ الہی میں عرض کیا، اے میرے رب، میں ماں کے غم میں اس قدر ڈوبا ہوا تھا کہ مجھے کسی بات کی سمجھ نہ رہی۔ اے میرے مولا، مجھے اجازت عطا فرما کہ میں اپنی مدفونہ والدہ سے چند باتیں کر سکوں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خطاب ہوا کہ میں نے تمہاری والدہ کو تم سے کلام کرنے کی اجازت عطا فرما دی ہے۔ سبحان اللہ۔ اس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کی قبر کے قریب آئے اور پکار کر کہا، السلام علیکم اے ماں۔ قبر کے اندر سے جواب آیا، اے میرے بیٹے، کیا کہنا چاہتے ہو؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، ماں جان، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ جانا آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام نے فرمایا، بیٹا، میں یہاں بہت مطمئن اور خوش ہوں۔ جس مقام پر مجھے پہنچایا گیا ہے وہ نہایت پاکیزہ اور آرام دہ ہے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اماں جان، آپ نے اپنے رب کو کیسا پایا؟ حضرت مریم علیہ السلام نے جواب دیا، میں اپنے رب کو اپنے حال سے راضی پایا۔ اسی رضا کی برکت سے میں یہاں خوش اور مطمئن ہوں اور میں نے اپنے رب کو مجھ سے ناراض نہیں دیکھا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے میری ماں، آپ نے موت کو کیسا پایا؟ حضرت مریم علیہ السلام نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس نے تمہیں نبی بنا کر دنیا میں مبعوث فرمایا، موت کی سختی کا اثر ابھی تک میرے گلے میں محسوس ہوتا ہے اور ملک الموت کی ہیبت اب تک میری آنکھوں کے سامنے قائم ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ سن کر عرض کیا، اے میری ماں، مجھے کوئی نصیحت فرمائیے تاکہ میں اس غم میں سنبھل سکوں۔ حضرت مریم علیہ السلام نے فرمایا، بیٹا، دنیا کو دل میں جگہ نہ دینا، کیونکہ یہ ٹھہرنے کی جگہ نہیں۔ اپنے رب کی اطاعت کو لازم پکڑے رکھنا، تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا، بھوک اور صبر کو اپنا زاد راہ بنانا، مظلوموں پر رحم کرنا اور ہمیشہ آخرت کو سامنے رکھ کر عمل کرنا، کیونکہ اصل کامیابی وہی ہے۔ یہ کہتے ہی آواز خاموش ہو گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر رکعت طاری ہو گئی اور آپ علیہ السلام نے سر جھکا کر بارگاہ الہی میں شکر ادا کیا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اپنی والدہ کی قبر کو سلام کیا اور مضبوط دل کے ساتھ وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے، اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہی ہر غم کا سہارا اور ہر تنہا دل کا مددگار ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی والدہ کی جدائی کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف پوری طرح متوجہ ہو گئے اور بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے مبعوث کیے گئے۔ آپ علیہ السلام نے بستی بستی جا کر توحید کی دعوت دی، لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت، تقوی، زہد اور آخرت کی تیاری کا پیغام دیا، مردہ دلوں کو ایمان سے زندہ کیا، اندھوں اور کوڑھیوں کو اللہ کے حکم سے شفا دی، مردوں کو اللہ تعالیٰ کے اذن سے زندہ فرمایا، اور لوگوں کو یہ واضح کیا کہ میں خود کچھ نہیں کرتا، بلکہ جو کچھ ہوتا ہے وہ صرف میرے رب کے حکم سے ہوتا ہے۔ آپ علیہ السلام کی سادگی، عاجزی اور حق گوئی نے کمزور دلوں کو متاثر کیا، مگر بنی اسرائیل کے سرداروں اور علماء کے دل حسد اور تکبر سے بھر گئے۔ انہوں نے آپ کے خلاف سازشیں شروع کر دی، آپ پر جادوگری اور بغاوت کے جھوٹے الزامات لگائے اور رومی حاکموں کو آپ کے خلاف بھڑکایا۔
جب فتنہ انتہا کو پہنچا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وحی کے ذریعے خبر دی کہ دشمن تمہیں قتل کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمان کی طرف اٹھا لیا اور آپ کی مشابہت ایک دوسرے شخص پر ڈال دی جسے دشمنوں نے پکڑ